बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। इस वीडियो में एक तो हमारे मुल्क में जो लिफाफे हैं, बल्कि पूरा मीडिया लिफाफा है, एक बड़ा हिस्सा उनका पोल खोलती हुई एक तस्वीर है। वो तस्वीर मैं आपके सामने पेश करूंगा। और इसके अलावा हुकूमत आर्मी चीफ की तैनाती के मामले पर बाकायदा धमकियों पर उतर आई है। धमकियां देने तक बात क्यों पहुंची है, इसकी भी बात करेंगे। इमरान खान साहब पर जो हमला हुआ है, उस हमले की तहकीकात में कुछ अहम तरीन चीजें सामने आई हैं, ये भी मैं आपके सामने रखूंगा। और एक जानिब धमकियां हैं, दूसरी जानिब बड़ी हद तक हम कह सकते हैं घुटने भी टेके हैं। ये क्या माजरा है, इसकी भी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले एक तस्वीर देखिए। ये तस्वीर जो है, ये जगह आर्टिस्ट ने ट्विटर पर पोस्ट की है और इन्होंने इस तस्वीर में हमारे मुल्क के जो इस वक्त हालात हैं, बल्कि हमारे लिफाफों की जो इस वक्त हालात हैं, उन हालात को बिल्कुल दुरुस्त अंदाज में दिखाया। हमारा मुल्क दिवालिया होने के करीब है। हमारे यहाँ ये लोग जो महंगाई खत्म करने के नाम पर आए थे, उन्होंने इमरान खान के इत्तेहादी तोड़े थे, कुछ लोगों की मदद से तोड़े थे और कहा था कि महंगाई बहुत है। महंगाई मुकाओ मार्च किया था मरियम हमजा ने और बिलावल भुट्टो ने भी। ये तमाम मसाइल पहले से कहीं ज्यादा बढ़ गए हैं। एक आम आदमी की मुश्किलात पहले से कहीं ज्यादा बढ़ गई हैं, लेकिन हमारा मीडिया अब उन तमाम हालात पे बात नहीं कर रहा। आप देखिए इस तस्वीर में कि मुल्क दिवालिया हो रहा है, एक आग लगी हुई है, मुआशी तबाही है, बेरोजगारी है, इंडस्ट्री हमारी बंद हो रही है। सैलाब के बाद के जो हालात हैं, उनमें मुतासरीन सैलाब को हुकूमत ने बेयारो मददगार छोड़ा हुआ है। लेकिन हमारा खास तौर पर मीडिया का एक हिस्सा, जंग ग्रुप, द न्यूज, जियो और इनके मखसूस मुलाजिम सहाफी, ये लोग घड़ी लेकर बैठ गए हैं। न जाने कौन सी घड़ी थी कि जब ये हमारे यहां इस तरह से इस हालत को पहुंच गए हैं और अब ये घड़ी लेकर बैठ गए। हुकूमत की हालात इस हकदार को आकर बार बार बताना पड़ा, दिवालिया नहीं हो रहे, दिवालिया नहीं हो रहे। दुनिया बता रही है कि अब ये खतरा 85% पे पहुंच चुका है। ये शोर मचा रहे दिवालिया नहीं हो रहे और हमारा मीडिया घड़ी लेकर बैठा हुआ है। नवाज शरीफ गाड़ियां ले गया, मरियम, उसके बाद आसिफ अली जरदारी, ये सब कुछ हो गया हमारे यहां, लेकिन हमारा मीडिया घड़ी लेकर बैठा हुआ है और बाकायदा घड़ी पर हमारा मीडिया इस वक्त चढ़ा हुआ है। तो ये हालात हैं और ये तस्वीर इसकी बिल्कुल सही अक्कासी करती है। हमारे यहां इनकी खबरें इस वक्त दबी हुई हैं और नवाज शरीफ का जो पूरा पूरा मुलाजिम अरेंज्ड मैनेज्ड मीडिया है, वो ये काम कर रहा है। अब मरियम औरंगजेब साहिबा नहीं कहेंगी कि इमरान रियाज सहाफी नहीं है, जिस तरह उन्होंने कहा था कि ये लोग जो हैं ये सहाफत नहीं कर रहे। कोई नहीं कहेगा, क्योंकि ये बाकायदा तौर पर खरीदे हुए लोग हैं। तो ये हमारे यहाँ की एक सही अक्कासी। इसके अलावा क्विकली आगे बढ़ें। आर्मी चीफ साहब की जो तैनाती है, अगले आर्मी चीफ साहब की, उस तैनाती के मामले पर बिलावल भुट्टो जरदारी ने सदर पाकिस्तान को एक धमकी दी है। ये सदर पाकिस्तान है, वफाकी पाकिस्तान की अलामत, पाकिस्तान का सबसे बड़ा आईनी ओहदा और पाकिस्तान के सबसे बड़े आईनी ओहदे पर फायज होने के अलावा जो सदर पाकिस्तान है, वो पाकिस्तान की अफवाज का सुप्रीम कमांडर है। उस ओहदे पर बराजमान शख्सियत को, आरिफ अलवी को, बिलावल भुट्टो जरदारी ने धमकी दी है कि अगर गड़बड़ की तो नताइज भुगतने के लिए तैयार हो जाओ। धमकी देने की नौबत क्यों आई है? क्योंकि बिलावल भुट्टो जरदारी उस चीज की जानिब इशारा कर रहे हैं जहां गवर्नर बलीगुर रहमान, उनकी समरी थी, दस्तखत नहीं हुए थे। कुछ बुजरा से हलफ का मामला था, आरिफ अलवी साहब ने इनकार कर दिया था। इसके अलावा नैब कानून और कुछ और चीजें थी जिनमें हुकूमत ने बाकायदा डाका मारा है। आरिफ अलवी साहब ने इनकार किया था और ठीक किया था। यहां हुकूमत जो है वो ये कह रही है, और इन्होंने खुद ये प्रोपेगेंडा करवाया बाकायदा तौर पर कुछ सहाफियों से, कि आरिफ अलवी साहब इनकार कर देंगे। जो इत्तलात आ रही है उसके मुताबिक आरिफ अलवी साहब ये बता चुके कि अपना आईनी किरदार अदा करेंगे। लेकिन नहीं, ये लोग मुसलसल शोर बचा रहे हैं कि आरिफ अलवी साहब इनकार कर देंगे, और इस शोर को मचाते हुए ये बिल्कुल एक अलग पिक्चर पेंट कर रहे हैं। मियां नवाज शरीफ साहब ने अपने इत्तेहादियों से कहा है कि हमें एक नाम चाहिए और उन तक भी बात पहुंचाई है। इत्तेहादियों ने बराए नाम से कोशिश की, कोई खास कोशिश नहीं की। वो नाम जो इत्तलात हैं उसके मुताबिक समरी में नहीं है, समरी अभी गई नहीं है, समरी कन्वे की गई है, उसमें नाम नहीं है। लेकिन मियां नवाज शरीफ साहब अपनी उस जिद पर अड़े हैं और ये धमकियां दे रहे हैं। तो इनका ये कहना है
کہ نتائج بھگتنے کے لیے تیار ہو جائیے. کیا یہ دھمکیوں پہ کچھ کر سکتے ہیں؟ کیونکہ آپ کو اگر یاد ہو تو 2 سے 3 روز پہلے جیو پر یہ کہا گیا کہ اب عارف الوی صاحب کو ٹارگٹ کیا جائے گا. تو کیا یہ دھمکیوں کے نتیجے میں کچھ کر سکتے ہیں؟ تو یہ یاد رکھیے گا کہ ان کے پاس نمبر نہیں ہے. ان کے پاس انہوں نے نمبر مینج کر لیا تھا, ان کی مدد کی گئی تھی کچھ لوگوں کی جانب سے, حکومت کے دوستوں کی جانب سے, اور انہوں نے نمبر مینج کر لیا تھا تو عمران خان صاحب کی حکومت گرا دی. لیکن اب ان کے پاس نمبر نہیں ہے کہ یہ عارف الوی صاحب کو ہٹا سکیں. اب یہ عارف الوی صاحب کو ہٹا نہیں سکتے تو اس لیے دھمکیاں دے رہے ہیں. دھمکیوں سے آگے کچھ نہیں کر سکتے, اور دھمکیاں جو دے رہے ہیں اس میں بھی ان کی اپنی نیت میں اچھا خاصا کھوٹ ہے, اور یہ چاہتے ہیں کہ اس معاملے پہ لڑائی ہو. میں آپ کو بتا دوں کہ اس معاملے پہ لڑائی ہونے کا امکان نہیں ہے. یہ جو عمران خان صاحب 26 نومبر کو پنڈی پہنچیں گے اور پھر وہاں سے اگلے لائحہ عمل کا اعلان کریں گے, یعنی بات اور آگے جائے گی, تو بات 29 سے آگے بھی جائے گی. اسے بھی خاص مقصد کے تحت کیا گیا ہے, اور جو کچھ ہوگا وہ ایک خاص دن گزر جانے کے بعد ہوگا. یہ خواہش, کوشش اور یہ باقاعدہ طور پر اکسانے کی اسٹریٹجی تھی کہ اس دن سے پہلے کچھ ہو, لیکن اس دن سے پہلے کچھ نہیں ہو رہا. یہ اچھا کام کیا گیا ہے پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے. کوئکلی اگلی سٹوری, عمران خان صاحب پر جو حملہ ہوا ہے اس حملے کے حوالے سے پنجاب کے مشیر داخلہ عمر سرفراز چیمہ صاحب نے یہ بتایا ہے کہ ابتدائی تحقیقات سے یہ پتا چلا ہے کہ حملہ آور 1 سے زائد تھے. اب ان لوگوں نے جب نوید کو پکڑ کے میڈیا کے سامنے فوری طور پر پیش کیا, اور وہ جو آڈیو تھی بس ہو گیا سر, اس آڈیو پہ اگر آپ غور کریں اور نوید سے فوری طور پر یہ کہلوانا کہ میرے پیچھے کوئی نہیں ہے, اور اس کے منہ میں باقاعدہ یہ الفاظ ڈالنا, یہ اس لیے تھا کہ آپ کو یہ بتانا ہے کہ ایک شخص ہے, ایک مذہبی جنونی ہے جو حکومت مسلسل کر رہی تھی, جو عمران خان صاحب نے پہلے بھی بتایا تھا کہ رنگ یہ دیا جائے گا کہ مذہبی جنونی ہے. یہ عمران خان صاحب نے میاں والی کے جلسے میں بھی بتایا تھا, اور یہ عمران خان صاحب نے جنوبی پنجاب کے جلسے میں بھی بتایا تھا, 24 ستمبر کو بھی 7 اکتوبر کو بھی. بالکل وہی ہوا. اس شخص نے خود کو باقاعدہ طور پر ایک مذہبی جنونی ظاہر کرنے کی کوشش کی, جو اسے رٹوایا گیا تھا, تو یہ رٹو طوطے کی طرح بولتا چلا گیا. لیکن اب یہ پتا چلا ابتدائی تحقیقات سے کہ حملہ آور 1 سے زائد تھے. تو یہ بہت اہم ہے کیونکہ یہ پلاننگ سے کیا گیا ہے, اسے کوئی مذہبی جنونی کا رنگ نہیں دیا جا سکتا. یہ پلاننگ سے کیا گیا ہے, اور عمران خان صاحب پر باقاعدہ سازش کے تحت حملہ کیا گیا ہے. تو یہ اس سلسلے میں معلومات ہیں جو جے آئی ٹی نے ابتدائی سوال جواب کیے ہیں نوید سے, وہ ابھی بھی وہی بولی بول رہا ہے, لیکن کچھ اور چیزیں سامنے آ رہی ہیں جو یکسر مختلف ہیں. اس جے آئی ٹی پر وفاقی حکومت اعتماد نہیں کر رہی ہے. ان کا یہ کہنا ہے کہ ہمیں اس پر اعتماد نہیں ہے. انہوں نے کہا کہ کچھ مخصوص اداروں کے اہلکار اس میں شامل ہوں گے تو جے آئی ٹی قابل اعتماد ہوگی. لیکن عمران خان صاحب کی جماعت یہ کہتی ہے کہ ہمیں بعض لوگ جن پر الزام ہم لگا رہے ہیں, اگر ہم ان اداروں کے افراد شامل کرتے ہیں تو پھر ہمیں ان تحقیقات پر اعتماد نہیں ہوگا. تو یہ دونوں جانب صورتحال ہے ان الزامات کے حوالے سے. اب میں آخر میں آپ کو بتاؤں کہ حسنات ملک صاحب نے اسٹوری دی ہے ایکسپریس ٹریبیون میں, اور وہ یہ کہتے ہیں کہ پہلی بار جو پی ڈی ایم کی حکومت ہے, یہ حکومت مجبور ہوئی ہے عمران خان صاحب کی جماعت سے بات کرنے پر. یہ جو اسحاق ڈار صاحب آئے تھے عارف الوی صاحب سے بات کرنے کے معاملے پر, اس میں آرمی چیف کی تعیناتی کے معاملے پر بات ہوئی, اور حکومت نے مدد مانگی ہے عارف الوی صاحب سے, پاکستان تحریک انصاف سے, اور کہا کہ مذاکرات کرتے ہیں. یہ جو اسحاق ڈار صاحب نے کہا تھا ملک دیوالیہ نہیں ہونے جا رہا, اور انشاءاللہ نہیں ہوگا, اور یہ کہا تھا کہ حالات بہت بہتر ہیں. حالات بہت بہتر نہیں ہیں, اور ہمارا جو دیوالیہ ہونے کا خدشہ ہے, خطرہ ہے, وہ بہت بڑھ گیا ہے. لیکن ان حالات میں اگر یہ لوگ بات چیت کرنے آئے تو یہ مجبور ہوئے ہیں. انہوں نے پاکستان تحریک انصاف سے کہا ہے کہ بیٹھیں بات چیت کرتے ہیں. پاکستان تحریک انصاف اسمبلیوں میں واپس جانے پر نیم رضامند ہو چکی ہے. نیم رضامند ہونے کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اگر الیکشن کی ڈیٹ دے دی جاتی ہے تو اسمبلیوں میں جائے گی, اور پھر انتخابی موڈیلٹیز کو طے کیا جائے گا. اس سے پہلے پاکستان تحریک انصاف کسی چیز پر رضامند نہیں ہے. الیکشن کی ڈیٹ آ جائے, اسمبلیوں میں جائیں گے, موڈیلٹیز پر بات کی جائے گی. الیکشن کی ڈیٹ نہ بھی آئے تو الیکشن اپریل میں کروا لیتے ہیں, الیکشن جون میں کروا لیتے ہیں. یہ بات ہو جائے تو بھی پاکستان تحریک انصاف رضامند ہو سکتی ہے اسمبلیوں میں واپس جانے پر. جماعت کے کچھ لوگ جائیں گے, اپنا کردار ادا کریں گے. عمران خان صاحب اس چیز سے باہر رہیں گے کیونکہ وہ یہ کہتے ہیں کہ وہ ان چوروں سے بات کرنے پر رضامند نہیں ہے. یہ لوگ کیوں مجبور ہوئے بات چیت پر؟
کیونکہ ریت ان کے ہاتھوں سے پھسل رہی ہے اور اب ان کی گرفت میں کچھ نہیں ہے. ان حالات میں ضروری یہ ہے، تمام تجزیہ کار بھی کہتے ہیں کہ ملک میں فوری انتخابات ہوں جو ملک کی معیشت کو، ملک کے حالات کو سنبھالا دے سکیں، وگرنہ جو سچویشن ہے وہ بہت زیادہ تیزی کے ساتھ خراب ہو رہی ہے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.